فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي إنما إلهكم إله واحد آمنت بالله صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين وقال في شان حبيبه الكريم عليه الطيب والتسليم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وآله وصحبه دائما أبدا أبدا. برادران ملت اسلامیہ و عزیزان گرامی قدر، اللہ تبارک و تعالیٰ کا بے پناہ فضل و کرم اور حضور علیہ السلام کے نالے نفاق کا تصدق، جن کی برکتوں اور عنایتوں سے ہم تمام جمعۃ المبارکہ کے موقع پر اللہ کے مقدس گھر میں حاضر ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کی حاضری اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے اور ہم سب کو جمعۃ المبارکہ کی برکتیں اور رحمتیں عطا فرمائے. بحمدہ تعالیٰ ربیع الاول شریف کی پہلی جمعہ سے لے کر آج کی جمعہ تک مسلسل ہم تمام حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں اجتماعی طور پر خراج عقیدت اور محبت پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہے ہیں. ہر جمعہ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی شان و عظمت کے حوالے سے ایک موضوع کا انتخاب کیا جا رہا ہے اور اس موضوع پر ہم لوگ گفتگو کی سعادت حاصل کر رہے ہیں. جیسا کہ میں نے گزشتہ جمعہ کے خطاب کے لیے ایک اہم موضوع کا انتخاب کیا تھا اور وہ اہم موضوع حضور علیہ السلام کے ولادت باسعادت سے متعلق، یعنی آپ کے میلاد سے متعلق، بارہ ربیع الاول کو حضور کا میلاد بھی ہوا ہے اور بارہ ربیع الاول کو حضور کی وفات بھی ہوئی ہے. تو میلاد النبی منانے کے بجائے وفات النبی منانا چاہیے یا وفات النبی کا تذکرہ کرنا چاہیے، مگر ایسا ہوتا نہیں. ساری دنیا میں حضور کا میلاد منایا جاتا ہے، یوم وفات نہیں منایا جاتا. اس پر ہم نے گزشتہ جمعہ گفتگو کی تھی قرآن اور حدیث کی روشنی میں. پھر گفتگو کے بعد دلائل اور براہین اتنے مضبوط اور اتنے شاندار کہ اس کے تذکرے کے بعد یہ مسئلہ پائے حضور کو پہنچ گیا کہ جس رسول کا ہم میلاد مناتے ہیں یقیناً اس رسول کو کل نفس ذائقۃ الموت کے تحت کل من علیہ فان و یبقی وجہ ربک ذو الجلال والاکرام کے تحت موت آئی، یقیناً موت آئی. پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی تدفین کے بعد جب آپ اپنی قبر انور میں تشریف لے گئے، آپ کی تدفین ہوئی، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کی روح مبارکہ پھر آپ کے جسم اقدس میں لوٹا دی. وہ
حضور علیہ السلام اپنی قبر میں زندہ ہیں، اللہ کی بارگاہ سے رزق پاتے ہیں، اور جب نماز کا وقت ہوتا ہے تو حضور علیہ السلام اپنی قبر انور میں نماز ادا فرماتے ہیں۔ تو ہم نے کہا کہ جو نبی زندہ ہو اس کا یوم وفات نہیں یوم میلاد منایا جاتا ہے، بات سمجھ میں آ گئی نا، اس کا یوم میلاد منایا جاتا ہے۔ تو اس حوالے سے ہم نے گفتگو کی اور دلائل اور براہین کی روشنی میں کئی روایتیں میں نے آپ کی خدمت میں پیش کی، اور ان تمام تفصیلات کے جاننے سننے اور پڑھنے سمجھنے کے بعد یہ مسئلہ اپنی جگہ حیات النبی کا بھی مسئلہ اپنی جگہ واضح ہو جاتا ہے۔ اور حیات النبی کا مسئلہ اتنا اہم ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے محبوب کو حیات عطا کر دی۔ خود مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، جیسے ترمذی شریف کی حدیث کے پاس اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ زمین پر حرام فرمایا ہے کہ وہ انبیاء کے نبیوں کے جسموں کو کھائے، ہر نبی اپنی قبر میں زندہ ہے، اللہ ہر نبی کو رزق دیتا ہے، اور مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ ہر نبی اپنی قبر میں نماز ادا فرماتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اتنی قدرت والا ہے، اس پر کسی کی پابندی نہیں ہے نا، کسی کی پابندی نہیں ہے، وہ جسے چاہے موت عطا فرمائے، وہ جسے چاہے حیات عطا فرمائے، اور وہ جسے چاہے حیات ابدی عطا فرمائے، حیات ابدی عطا فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا بڑا فضل و کرم کہ اس نے ہمیں ایسی عظمتوں والے رسول کا امتی بنا کر اس دنیا میں پیدا فرمایا، اور اسی لیے حضور کا میلاد منایا جاتا ہے کہ آپ اپنی قبر انور میں زندہ ہیں، آپ اپنی قبر انور میں زندہ ہیں۔ پھر میلاد سے متعلق وہ آثار اور سنن تو اپنی جگہ ہے ہی ہیں، دلائل اور براہین قرآن اور حدیث کی روشنی میں ہے ہی ہیں۔ خود حضور نے اپنے میلاد کا اہتمام فرمایا، صحابہ نے اپنے میلاد، صحابہ نے حضور کے میلاد کا اہتمام فرمایا، کئی صحابہ حضور علیہ السلام کی شان میں ایسا کلام ایسی نعتیں لکھا کرتے تھے جن میں حضور کے میلاد کا تذکرہ ہوتا تھا۔ 14 صدیوں سے حضور کے میلاد پاک کے حوالے سے اہتمام ہوتا چلا آ رہا ہے۔ اس سلسلے میں ہم نے گزشتہ جمعہ تھوڑی سی گفتگو کی تھی قرآن و حدیث کی روشنی میں اور مختلف اخبار کی روشنی میں، تو آپ کی سمجھ میں بات اچھی طرح سے آ گئی نا، اسی دن حضور کا میلاد اور اسی دن حضور کا یوم وصال، یوم وفات، مگر ہم یوم وفات نہیں مناتے ہیں، ہم یوم میلاد مناتے ہیں، اس کی وجہ یہ ہے۔ یہ مختصر سی گفتگو میں نے گزشتہ جمعہ کی تھی۔ پھر میں نے غور کیا کہ ایسی سوچ لوگوں کی کیوں بنی، ایسی سوچ لوگوں کی کیوں بنی ہے کہ حضور کا یوم میلاد نہیں یوم وفات منانا چاہیے۔ کبھی حضور علیہ السلام کی علم غیب پر گفتگو ہوتی ہے تو علم غیب کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ معاذ اللہ حضور غیب کا علم نہیں جانتے، یا کبھی حضور علیہ السلام کے اختیارات پر گفتگو ہوتی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو اختیارات نہیں دیے گئے، وہ مجبور ہے، وہ کچھ نہیں کر سکتے، وہ کچھ عطا نہیں کر سکتے، وہ کچھ دے نہیں سکتے، اس طرح کی بھی باتیں آتی ہیں، تو ایسی سوچ بنی کیوں ہے، سمجھ رہے نا آپ، ایسی سوچ بنی کیوں ہے جب ہم اس کے اسباب اور علل تلاش کرتے ہیں کہ ایسی سوچ بنی کیوں ہے، جب ہم اس کے اسباب اور علل تلاش کرتے ہیں تو ایک پوری تفصیل ہمارے سامنے آتی ہے، لمبی چوڑی تفصیل ہمارے سامنے آتی ہے کہ ایسی سوچ آخر مسلمانوں میں کیوں آئی، ایسی سوچ آخر ایک طبقے نے کیوں اختیار کی۔ بیٹا ایکو پورا بند کر دیں اور مطلب کہ تھوڑی آواز بڑھا دیں، آگے والے مائک بڑھا دیں، آواز تھوڑی سی بڑھا دیں، اور تھوڑی سی بڑھا دیں، اور تھوڑی سی، ٹھیک ہے آپ آگے بیٹھ جائیں۔ اب آپ غور کریں کہ ایسی سوچ لوگوں کی کیوں بنی ہے، کیوں بنی ہے ایسی سوچ لوگوں کی، اس پر آپ غور کریں گے کہ اس طرح کی باتیں کیوں کی جاتی ہیں۔ اس کے بہت سارے اسباب ہیں، بہت سارے علل ہیں، بہت سارے وجوہات ہیں، ان میں ایک قابل غور نقطہ ہے، قابل غور نقطہ یہ کہ معاذ اللہ استغفر اللہ
حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ظاہری بشریت کو دیکھ کر کے کچھ لوگ دھوکہ کھا گئے, دھوکہ کھا گئے کہ وہ بشر ہے, انسان ہے, آدمی ہے, ہماری طرح ہے. پھر بات کیا ہوئی, ہماری طرح مصریت کی بات آ گئی, ہماری طرح ہے. حضور کو کھاتا پیتا دیکھا, حضور کو شادی بیاہ کرتا ہوا دیکھا, حضور علیہ السلام کو تجارت کرتا ہوا دیکھا, حضور علیہ السلام کو سفر کرتا ہوا دیکھا. یہ حضور علیہ السلام کی سیرت کے پہلو بیان ہوتے ہیں تو پھر ذات کے خیال آتا ہے کہ ہماری طرح ہی تو تھے, ہماری طرح ہی تو تھے, ہماری طرح ہی تو تھے. مثلیت کی بات آ جاتی ہے, برابری کی بات آتی ہے. حضور علیہ السلام کے بشری پیکر کو دیکھ کر کے بہت سارے بڑے بڑے علم والے دھوکہ کھا گئے, بڑے بڑے علم والے دھوکہ کھا گئے. حضور علیہ السلام کے بشری پیکر کو دیکھ کر کے نالج, جن کے پاس علم کا خزانہ تھا, جن کے پاس علم کی دولت تھی, بڑی بڑی ڈگریاں تھی, بڑی بڑی سندیں تھی, ایسے لوگ بھی دھوکہ کھا گئے. اور دھوکہ کھا کر کے معاذ اللہ استغفر اللہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے بدگمانیاں شروع ہو گئی, اور یہ بدگمانیاں بد عقیدگی کی طرف لے گئی, عقیدے کو بگاڑ دیا, عقیدے میں خرابی پیدا کی, عقیدے کے اندر نقص عیب آ گیا. حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے تعلق سے عقیدے کی جیسی پختگی ہونی چاہیے تھی, اس پختگی میں کمزوری آ گئی. یہ ایک لمبی چوڑی تفصیل ہے کہ کسی موقع پر بیان کروں گا, مگر آج کے لیے میں نے جس موضوع کا انتخاب کیا ہے وہ موضوع ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی مثال 18,000 عالمین میں اللہ نے رکھی ہی نہیں ہے. یعنی حضور کی بے مثلیت, حضور علیہ السلام کا پیکر بشری بھی ہے تو وہ اس کی مثال نہیں ہے, حضور کا پیکر جسمانی بھی ہے تو رب تبارک و تعالیٰ نے حضور کے پیکر جسمانی کی طرح کسی کو بنایا ہی نہیں. حضور بشر ہیں مگر ہماری طرح نہیں, حضور انسان ہیں مگر ہماری طرح نہیں, حضور آدمی ہیں مگر ہماری طرح نہیں. ہمارے نکاح کرنے میں, حضور کے نکاح کرنے میں زمین آسمان کا فرق ہے, ہمارے چلنے پھرنے میں حضور کے چلنے پھرنے میں فرق ہے, ہماری نشیط و برکات اور حضور کی نشیط و برکات میں زمین و آسمان کا فرق ہے, ہمارے سفر کرنے میں حضور کے سفر کرنے میں زمین و آسمان کا فرق ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو بے مثل و بے مثال بنایا, آپ کی مثل اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہیں نہ رکھی. اب میں نے اس کے لیے قرآن کریم کی اسی آیت کریمہ کا انتخاب کیا ہے جس آیت کو پڑھ کر کے حضور کی مثلیت کی بات کی جاتی ہے یا حضور کی برابری کا ذکر کیا جاتا ہے یا دعویٰ کیا جاتا ہے. یہ سورۃ کہف کی آیت کریمہ, اللہ تعالیٰ اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم سے ارشاد فرماتا ہے کہ اے محبوب آپ فرما دیجئے, قل آپ فرما دیجئے, انما انا بشر مثلکم. اے حبیب آپ فرما دیجئے کہ میں بھی تمہاری طرح, بظاہر میں بھی تمہاری طرح بشر ہوں, تمہاری طرح بشر ہوں, تمہاری طرح میں بھی تمہاری طرح بشر ہوں. پھر آگے اللہ تبارک تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے اس کے سوا اور تمہاری مجھ سے کیا مناسبت ہے, ذرا غور کرو میری طرف وحی کی جاتی ہے, میری طرف وحی کی جاتی ہے, بھلا تم میں یہ نوری استعداد کہاں ہے تم پر کلام الہی اتر سکے, وہ ایک ہے تمہارا معبود معبود یکتا ہی ہے, تمہارا معبود معبود یکتا ہی ہے. اب اس آیت کریمہ کو پیش کر کے کچھ ذہنوں میں کنفیوژن پیدا کیا جاتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں خود اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اے حبیب آپ اعلان کیجئے کہ میں تمہاری طرح بشر ہوں, تمہاری طرح بشر ہوں. ہم کہتے ہیں کہ بلا شبہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کے فرمانے سے یہ فرمایا اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے قرآن مجید کی آیت بنا دی,
اب دیکھنا یہ ہے کہ حضور یہ کس سے فرما رہے ہیں، حضور یہ کس سے فرما رہے ہیں؟ اس آیت کریمہ کا شان نزول بھی تو معلوم ہونا چاہیے. شان نزول یہ ہے کہ مکہ مکرمہ میں اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم پر بے شمار ظلم ڈھائے جاتے تھے، حضور کو تکلیف دی جاتی تھی، کفار و مشرکین حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم پر آئے دن ظلم کے پہاڑ ڈھاتے تھے. حضور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سے متعلق آپ مکی دور پڑھیں گے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے کہ 124,000 کا وہ بیش انبیاء اکرام علیہ السلام کو جتنی تکلیفیں دی گئی اس سے بڑھ کر کے تکلیف میری قوم نے مجھے دی، میری قوم نے مجھے اس سے بڑھ کر کے تکلیف دی ہے. ذرا غور کریں حضور کیا فرما رہے ہیں، میری قوم نے اس سے بڑھ کر کے مجھے تکلیف دی ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اب خطاب کس سے کرے؟ قل انما انا بشر مثلکم، خطاب کفار اور مشرکین سے کہہ رہے ہیں. فرما رہے کہ اے کفار و مشرکین، اے کفار و مشرکین، مجھ پر جو تم آئے دن ظلم ڈھاتے ہو، آئے دن جو مجھے تم تکلیف میں مبتلا کرتے ہو، غور تو کرو، کیا میں تمہاری طرح انسان نہیں ہوں؟ کیا میں تمہاری طرح بشر نہیں ہوں؟ کیا میں تمہاری طرح آدمی نہیں ہوں؟ حضور کفار و مشرکین سے فرما رہے ہیں. تو خطاب کفار و مشرکین سے ہے. کفار و مشرکین سے جو خطاب کیا جاتا ہے اس خطاب کا ظاہری معنی مراد نہیں لیا جاتا اور مرادی معنی ظاہر نہیں کیا جاتا. اور اس آیت کریمہ کو ائمہ تفسیر نے آیات متشابہات میں رکھا. متشابہات کا معنی مطلب یہ کہ جو معنی ظاہر ہے وہ مراد نہیں ہے اور جو مراد ہے وہ ظاہر نہیں ہے. جیسے قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بارے میں ارشاد فرماتا ہے سورۃ النور کی آیہ کریمہ کہ اللہ نور السماوات والارض، اللہ نور السماوات والارض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح المصباح في الزجاجة الزجاجة كأنها كوكب. اللہ تبارک و تعالیٰ سورۃ نور میں ارشاد فرماتا ہے کہ اللہ زمین و آسمان کا نور ہے، اللہ زمین و آسمان کا نور ہے، اس کے نور کی مثال ایسی جیسے چراغ. کیا فرمایا اللہ نے؟ اس کے نور کی مثال. کیا فرمایا؟ مثال ایسی جیسے چراغ. تو جو چراغ آپ گھر میں روشن کرتے ہیں، چراغ روشن کرنے کے بعد کوئی بد دماغ یہ کہہ سکتا ہے کہ یہ اللہ ہے؟ بولیے، نہیں بول سکتا نا کہ یہ اللہ ہے. نہیں، اللہ نے اپنے نور کی مثال دی اور فرمایا کہ میرے نور کی مثال ایسی جیسے چراغ، میرے نور کی مثال ایسی جیسے چراغ. کیا معنی مطلب؟ کہ مثال حقیقت نہیں اور حقیقت مثال نہیں. اللہ زمین و آسمان کا نور ہے، اس نے فرمایا کہ میرے نور کی مثال ایسی جیسے چراغ، جیسے چراغ. تو چراغ کو اللہ نہیں کہا جائے گا. تو اس آیت کریمہ کو بھی آیات متشابہات میں رکھا گیا اور آیات متشابہات کا معنی مطلب یہ کہ جو ظاہر ہے وہ مراد نہیں اور جو مراد ہے وہ ظاہر نہیں. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے قرآن کریم میں ید اللہ فوق ایدیہم. کیا فرمایا اللہ نے؟ کہ اللہ کا ہاتھ ان کے ہاتھوں پر ہے. اللہ کا ہاتھ، اللہ کیا فرماتا ہے؟ اللہ کا ہاتھ. اب آپ غور کریں، اللہ کا ہاتھ، سارے مسلمانوں کا عقیدہ ہے کہ اللہ ہاتھ سے پاک ہے، اللہ کا ہاتھ ہے، اللہ پیروں سے پاک ہے، اللہ جسم سے پاک ہے، جسمانیات سے پاک ہے. اب آپ غور کریں، اس لیے کہ اس آیت کریمہ کو سمجھنے کے لیے اس گہرائی گہرائی میں جانا اور اس کا سمجھنا ضروری ہے. اللہ نے فرمایا کہ ید اللہ فوق ایدیہم، اللہ کا ہاتھ ان کے ہاتھوں پر. قرآن ہے تو کیا اللہ کا ہاتھ ہے؟ مان لیا جائے گا؟ بولیے، مان لیا جائے گا؟ اگر ہاتھ مان لیا جائے تو پورا وجود کا ماننا ضروری ہو جائے گا.
اس لیے کہ ہاتھ بغیر کندھے کے نہیں, کندھا بغیر سینے کے نہیں, سینہ بغیر گردن کے نہیں, گردن بغیر چہرے کے نہیں, سینہ بغیر پیروں کے نہیں. اب کیا ہوا, ایک ہاتھ نہ لیا تو پورا پتلا, پورا وجود, پورا جسم ماننا لازم آ جائے. کیا مانا مطلب ہوا؟ مانا مطلب یہ کہ اللہ تعالیٰ اپنے ہاتھ کی مثال دے رہا ہے. کیا دے رہا ہے بولیے؟ اپنے ہاتھ کی مثال دے رہا ہے. مثال حقیقت کی طرح نہیں ہوتی, ہوتی ہے نہیں ہوتی, حقیقت مثال کی طرح نہیں ہوتی. آپ کا بیٹا آپ کی گود میں ہے, آپ کی گود, چھوٹا سا بیٹا ہے, آپ اپنے بیٹے کو لے کر بہت پیار کرتے ہیں. بیٹا ہے آپ کا بیٹا, چاہے جیسا ہو, گورا ہو, کالا ہو, نٹا ہو, ہے نا, چاہے جیسا ہو بیٹا, بیٹا آپ کی گود میں ہے نا. ہر باپ کو اپنا بیٹا پیارا ہوتا ہے, ہر ماں باپ کو اپنی اولاد پیاری ہوتی ہے. آپ نے بیٹا اپنی گود میں اٹھایا اور اٹھا کر کے چودھری کا چاند آسمان پہ چمک رہا تھا, آپ نے آسمان کو دیکھا, اپنے بیٹے کو بھی دیکھا, اور پھر سے محبت میں آپ نے اپنے بیٹے سے خطاب کر کے کہا کہ بیٹا تو دو چاند کی طرح ہے. کیا کہا بولیے؟ بیٹا تو دو چاند کی طرح. اب مجھے بتائیے کہ اگر کسی کا نام چاند صاحب بھی رکھ دیا جائے, چاند صاحب بھی رکھ دیا, وہ چاند ہوگا؟ بیٹا چاند ہوگا نہیں, کہا بیٹا چاند نہیں ہوگا. آپ کہہ رہے کہ بیٹا تو دو چاند کی طرح ہے, تو چاند کی طرح کہنا اس کا مطلب یہ نہیں کہ بیٹا چاند ہو گیا. چاند تو چاند ہے بیٹا, بیٹا ہے چیلنج کو خاک رہا ہوا عالم پاک, خاک کو, مٹی کو, عالم پاک والی چیز سے کیا نسبت, سمجھے آپ؟ بیٹا بیٹا ہے, چاند چاند ہے, لیکن محبت میں بیٹے نے باپ نے کیا کہ بیٹا تو تو چاند کی طرح ہے, تو تو چاند کی طرح ہے. تو چاند کی طرح کہنے سے بیٹا چاند نہیں ہوتا, چاند بیٹا نہیں ہوتا. قرآن بھی یہی کہہ رہا, کولین نمانا بشروں مثلوں کو, میں تمہاری طرح بشر ہوں. حضور نے اپنی بشریت کی مثال دی, یہ نہیں کہا کہ میری حقیقت یہی ہے کہ میں بشر ہوں, بلکہ یہ فرمایا کہ میں تمہاری طرح بشر ہوں. حضور نے اپنی بشریت کی مثال دی, پتا یہی چلا کہ مثال حقیقت نہیں ہے اور حقیقت مثال نہیں ہے. مثال حقیقت نہیں ہے اور حقیقت مثال نہیں ہے. اب حضور نے کافروں سے کہا کہ اے کفار, اے مشرکین, میں تمہاری طرح بشر ہوں. ان میں کفار میں, مشرکین میں ابو جہل بھی ہے, ابو لہب بھی ہے, عتبا بھی ہے, شیبا بھی ہے. اب مجھے بتائیے کہ عتبا, شیبا, ابو جہل, ابو لہب, معاذ اللہ, استغفر اللہ, کیا حضور ان کی طرح بشر ہے؟ ان کی طرح بشر ہے نہیں. شان حضور تو یہی کہہ رہا کہ حضور نے کفار سے یہ کہا اور وہ بھی مثال دی اپنی مثل, یہاں اپنے طور پر سمجھ رہا ہے, کل نما انا بشروں مثلوں کو مثال دی. تو حضور یہی سب جانا چاہتے ہیں کہ میں اپنی بشریت کی مثال دے رہا ہوں, میری بشریت تمہاری بشریت کی طرح نہیں اور تمہاری بشریت میری بشریت کی طرح نہیں, ہو گیا نا. تو یہ اس آیت کریمہ کا مختصر سا جائزہ ہے, اور یہ آیات متشابہات میں سے ہے, جیسے ید اللہ فوقہم ہے, اللہ نور السماوات والارض ہے. یہ آیات متشابہات میں سے ہے, جو معنی ظاہر ہے وہ مراد نہیں, اور جو مراد ہے وہ ظاہر نہیں. ایسی آیتوں کو آیات متشابہات کہا جاتا ہے, اور انہی آیتوں میں کل انما انا بشر مثلکم یہ آیت رکھی گئی ہے. تو اس میں جو ظاہر ہے وہ مراد نہیں ہے, اور جو مراد ہے وہ ظاہر نہیں ہے. تو اس بات کو لے کر کے بیٹھ جانا, معاذ اللہ, کے حضور ہماری طرح بشر ہے, یہ ایمان والوں کا عقیدہ نہیں ہو سکتا. یہ ایمان والوں کا عقیدہ نہیں ہو سکتا, اس لیے کہ حضور نے تو یہ خطاب کفار اور مشرکین سے فرمایا, کفار اور مشرکین سے فرمایا. حضور نے یہ خطاب صحابہ سے, ابو بکر سے, عمر سے, عثمان و علی سے نہیں فرمایا, یہ تو کفار مشرکین سے فرمایا. اب آپ دیکھیے اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک شان بیان فرماتا ہے, سورۃ احزاب آیت نمبر 33. اللہ ارشاد فرماتا ہے کہ ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے, بہت ہی غور سے سنیے گا, اپنی طرح کہنے والے, اپنی طرح کہنے والے,
یا بعد نے اپنی کتابوں میں لکھا کہ ماذا اللہ حضور ہمارے بڑے بھائی کی طرح ہے. یہ بھی لکھا. تو توجہ کریں سورۃ احزاب کی آیت نمبر 33. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے مَا كَانَ مُحَمَّدٌ أَبَا أَحَدٍ مِّن رِّجَالِكُمْ وَلَٰكِن رَّسُولَ اللَّهِ وَخَاتَمَ النَّبِيِّينَ. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم تمہارے مردوں میں کسی کے باپ نہیں ہیں مگر خاتم النبیین, آخری نبی ہے, آخری رسول. اب آپ غور کیجئے اور بات سمجھنے کی بھی ہے نا کہ جب اللہ تعالیٰ یہ فرما رہا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم یعنی میرا محبوب تمہارے مردوں میں کسی کا باپ نہیں ہے, ارے اللہ کسی کا باپ کہنے کی اجازت نہیں دے رہا تو اپنی طرح کہنے کی اجازت کیا دے گا؟ اپنی طرح کہنے کی اجازت اللہ تعالیٰ دے گا اجازت کہ میرے محبوب کو اپنی طرح کہو؟ تمہارے مردوں میں وہ کسی کا باپ نہیں ہے. اب آپ آئیے, اللہ تعالیٰ اپنے محبوب کی شان و عظمت میں جہاں بے شمار ہمیں آپ کو آیتوں کے ذریعہ بشارتیں عطا فرماتا ہے, وہیں ہمارے ایمان کو مضبوطی ملتی ہے, عقیدے کو مضبوطی ملتی ہے. اللہ تعالیٰ سورۃ النساء میں ارشاد فرماتا ہے یا ایھا الناس قد جاءکم برہان من ربکم وانزلنا الیکم نورا مبینا. اللہ تعالیٰ کیا فرماتا ہے کہ اے لوگوں بے شک تمہارے پاس رب کی جانب سے یعنی اللہ کی جانب سے ذات محمد کی صورت میں ذات حق جل مجدہ کی سب سے زیادہ مضبوط کامل اور واضح دلیل قطعی آ گئی ہے. اللہ تعالیٰ کی جانب سے اے لوگوں تمہارے درمیان سب سے مضبوط دلیل اللہ کی جانب سے آئی ہے, اور وہ دلیل کیسی ہے؟ اور ہم نے تمہاری طرف اسی کے ساتھ قرآن کی صورت میں واضح اور روشن نور بھی اتارا. یہ جو دلیل تمہارے درمیان میرے محبوب کی شکل و صورت میں اللہ تعالیٰ بھیج رہا ہے یہ بھی اللہ کا نور ہے, اور جو کتاب لے کر کے آ رہا ہے وہ کتاب بھی کتاب مبین ہے. حضور بھی نور, حضور کو جو کتاب دے کر کے اللہ تعالیٰ نے بھیجا وہ کتاب بھی نور. اب آپ اندازہ لگائیں کہ حضور کی شان تو نورانیت ہے, حضور کی شان تو نور ہونا ہے. اب نظر کہاں ٹکی مولوی کی؟ حضور کی بشریت پر. حضور کی بشریت پر نظر ٹکی. اب اس نظر کا تھوڑا سا جائزہ لیا جائے, اس نظر کا تھوڑا سا جائزہ لیا جائے تاکہ یہ عقیدہ پختہ ہو جائے اور اس عقیدے کو ہم بڑی مضبوطی کے ساتھ جاننے اور سمجھنے کی کوشش کریں. یہ اس لیے بھی ضروری ہے, میں نے کہا نا کہ بنیادی اس کے اسباب میں سے ایک سبب ہے, ایک سبب, اور یہ سبب اس کا اظہار اس روایت متفق علیہ روایت بخاری مسلم کی متفق علیہ روایت. روایت کیا ہے؟ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما روایت کرتے ہیں, حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وصال کے روزے نہ سحری نہ افطاری, مسلسل روزے ہی روزے نہ رکھا. اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب کو حکم دیا کہ محبوب روزہ رکھو, محبوب روزہ رکھو. ہم آپ رمضان کے روزے رکھتے ہیں, فرض ہے نا, رمضان کے روزے رکھتے. پھر اس کے بعد عاشورے کا روزہ رکھتے, ایام 20 کے روزے, 13, 14, 15 ہر مہینے کی 3 کے روزے, ان روزوں کا بھی اہتمام ہوتا ہے. کبھی کبھار نفل روزے رکھ لیتے, روزے رکھتے, روزوں کی بڑی اہمیت. اور اللہ تعالیٰ اپنے محبوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو حکم فرماتا ہے کہ محبوب ایسا روزہ رکھو جس روزے میں نہ سحری نہ افطاری, ایسا روزہ جس میں نہ سحری نہ افطاری. حضور نے اللہ کے حکم کی تعمیل, ایسا روزہ رکھنے لگے جس میں نہ سحری ہے نہ افطار. سحری اور افطار کے بغیر ہم آپ روزہ رکھ سکتے؟
جناب والا افطاری کے ٹائم پہ امام صاحب ایک منٹ دعا پڑھانے میں دیر کر دیں تو دن بھر کا پورا غصہ امام صاحب کے سارے روزے دار مل کر کے اتار دیں. ایک منٹ آگے پیچھے کر دیں, اتنی جلدی رہتی ہے, اتنی جلدی. اور یہ سارا ہمارا اپنا جو مزاج ہے, ہمارا اپنا حال ہے, وہ ہمارے اپنے ایمان کی کیفیت کی کمازی کرتا ہے. ہمارے اپنے ایمان کی کیفیت کی کمازی ہے نا, ہم لوگ صبر نہیں کرتے, قوت برداشت نہیں ہے. اللہ کے لیے روزہ رکھا جاتا ہے, دسترخوان پہ بیٹھ کر افطاری کے ٹائم پہ ہمیں دعاؤں میں رہنا چاہیے, دعا کرتے کرتے افطاری کرنی چاہیے. یہ ہمارے اپنے ایمان کی جیسی کیفیت, اس کیفیت سے ساری چیزیں ظاہر ہوتی ہیں. جیسا ہمارا ایمان ہے یا ایمان کی کیفیت ہے, اسی طرح سے ہمارے اپنے معاملات. اب آپ غور کریں, حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو بغیر سحری اور بغیر افطاری کے روزہ رکھتا ہوا صحابہ کرام نے دیکھا, اور صحابہ کی شان کیا تھی, اطیع اللہ اطیع الرسول, اللہ کی اطاعت کرنا اللہ کے رسول کی اطاعت کرنا. حضور علیہ السلام جو کرتے صحابہ بھی, حضور جو فرما دیتے صحابہ بھی وہ کرتے. اب بغیر سحری بغیر افطاری کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے روزہ رکھا, تو صحابہ کرام نے دیکھا کہ آقا علیہ السلام بغیر سحری کے بغیر افطاری کے روزہ رکھ رہے ہیں. تو حضور کی اطاعت میں صحابہ بھی بغیر سحری کے بغیر افطاری کے روزہ رکھنے لگے. اب اس کا اندازہ کیسے ہونے لگا کہ مسجد میں روزانہ فجر میں, ظہر میں, عصر میں, مغرب میں, عشاء میں صحابہ کرام سے مسجد کھچاکھچ بھری رہی تھی. دوسرے دن, تیسرے دن دیکھا کہ تعداد کم ہو رہی ہے, نمازیوں کی تعداد کم ہو رہی ہے. حضور نے صحابہ سے پوچھا کہ میرے صحابہ نے کہا تعداد کم کیوں ہو رہی ہے؟ کسی صحابی نے حضور کی بارگاہ میں عرض کیا کہ اللہ کے رسول, آپ کی اطاعت میں, آپ کی محبت میں, آپ کی فرما برداری میں آپ کے صحابہ صوب وصال یعنی بغیر سحری بغیر افطاری کے روزہ رکھنے لگے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جلال آئے, فرمایا کہ سارے صحابہ کو اکٹھا کرو. سارے صحابہ کو حضور نے اکٹھا کیا, سارے صحابہ مسجد میں جمع ہوئے. اللہ کے رسول ممبر پہ جلوگر ہوتے ہیں, ممبر پہ جلوگر ہو کر اپنے صحابہ کو خطاب کرتے ہیں. توجہ کے ساتھ سنیے, حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کو خطاب کرتے ہیں, اور خطاب کر کے حضور علیہ السلام صحابہ سے پوچھتے ہیں ایوکم مثلی. سارے صحابہ کو خطاب کر کے حضور پوچھتے ہیں کہ تم میں میری طرح کون ہے؟ کیا پوچھتے ہیں؟ تم میں میری طرح کون ہے؟ ادھر قرآن کی آیت قل انما انا بشر مثلکم, وہاں کیا فرمائیں کہ میں بھی تمہاری طرح بشر ہوں. یہ کفار مشرکین سے فرمایا کہ میں تمہاری طرح بشر ہوں. اب ابو بکر صدیق, فاروق اعظم, عثمان غنی, علی مرتضیٰ بیٹھے ہوئے, مہاجر بیٹھے ہوئے, انصار بیٹھے ہوئے, سابقین اولین بیٹھے ہوئے, بدری صحابہ بیٹھے ہوئے, سارے صحابہ کی موجودگی میں حضور فرما رہے کہ تم میں میری طرح کون ہے؟ کیا میں تمہاری طرح ہوں یا تم میں میری طرح کون ہے؟ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی مجمعین حضور کی بارگاہ میں معافی طرح نہیں کرتے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ ہماری طرح نہیں, ہم آپ کی طرح. صحابہ کا عقیدہ بتا رہا ہوں, آپ ہماری طرح نہیں اور ہم آپ کی طرح نہیں. حضور فرماتے ہیں کہ تم میں میری طرح کون ہے؟ ایوکم مثلی, تم میں میری طرح کون ہے؟ اب آپ غور کریں, تم میں میری طرح کون ہے؟ ابھی حل کروں گا آپ سے, تم میں میری طرح کون ہے؟ کیوں تم بغیر تیری بغیر افطاری کے روزہ رکھ رہے ہو؟ میں جو کروں وہ کرنا تمہارے لیے ضروری نہیں. سنیے گا, ابھی دیکھو مضبوط کریں. یہ بات بات لوگ کہتے ہیں کہ حضور نے جو کیا وہ ہمیں کرنا چاہیے, حضور نے جو کیا وہ ہمیں کرنا چاہیے. نہیں, حضور نے جو کیا ہمیں کرنا چاہیے یہ سوچ غلط ہے. حضور نے جو کرنے کا حکم دیا ہے وہ ہمیں کرنا چاہیے. فرق ہے نا دونوں میں. حضور نے 11 شادیاں, 11 بیویاں نکاح میں حضور. کتنے؟ 11. تم کرو گے؟ ارے تم ایک کو نہیں سنبھال پا رہے. شریعت اجازت کتنے کی دیتی ہے؟ بولیے.
چار کی اجازت شریعت ہے. بیک وقت آپ اپنے نکاح میں چار عورتوں کو رکھ سکتے ہیں. بیک وقت چار عورتوں کو, پانچ آپ چھوڑیے, مفتی صاحب بھی نہیں رکھ سکتے. مفتی صاحب بھی فضیلت تو شیخ بھی نہیں رکھ سکتے. رکھ سکتے اللہ کے رسول گیارہ پی لیا بیک وقت نکاح میں, بزرگ کی نکاح میں گیارہ پی, گیارہ پی. اب آپ غور کریں, یہ سوچ غلط ہے. یہ کہنا بار بار بہت سارے بول رہے حضور نے جو کیا وہ ہمیں کرنا چاہیے, حضور نے جو نہیں کیا وہ ہمیں نہیں کرنا چاہیے, سوچ غلط ہے. یہ گفتگو بھی غلط ہے. اطلاع کر لیں گے اپنی نا, حضور نے جو فرمایا اطاعت کے لیے فرمایا, حضور اطاعت کے لیے, اطاعت کے ذکر میں حضور نے فرمایا وہ ہمیں کرنا چاہیے. ٹھیک ہے, حضور نے جو فرمایا وہ ہمیں کرنا چاہیے. ہم تو پانچ وقت کی نماز ہم پر فرض ہے, حضور پڑھتا ہے جد بھی, کیا برابری کریں گے حضور کی؟ نماز روزہ حج اس کے ساتھ ساتھ ہمیں زکات دینا ہے, زکات دینا ہے. ہر مسلمان کو زکات دینا ہے, چاہے مفتی ہو قاضی ہو کوئی بھی ہو, زکات تو دینا ہے کہ وہ صاحب نصاب ہے, مگر حضور پر زکات فرض نہیں ہے. حضور کے پاس مال ہو تب بھی, اتنا مال دوسروں کے پاس ہو تو زکات فرض ہو جائے, مگر حضور پر زکات فرض نہیں ہے. بولیے نہیں ہے, نہیں. یہ معلومات ہونی چاہیے آپ کو, حضور پر زکات فرض کیوں فرض نہیں ہے؟ ہم پر زکات اس لیے فرض ہے کہ زکات مال کا میل ہے. زکات کیا ہے بولیے؟ مال کا میل. میلا مال, ہمارے پاس جو مال ہے وہ میلا ہے, ہمارے پاس جو مال ہے وہ میلا ہے, مگر حضور کے پاس جو مال ہے وہاں میل نہیں, زکات نہیں, میل نہیں, زکات نہیں, میل نہیں, زکات. ہم سوئے تو وضو ٹوٹ جائے, حضور آرام فرمائے تو وضو نہ ٹوٹے, ہم سوئے تو وضو اس لیے ٹوٹے کہ ہم جب سوتے تو دماغ بھی سو جاتا ہے, دل بھی سو جاتا ہے. پتا نہیں بیجاپور میں سوئے تو امریکہ پہنچ گئے, لندن پہنچ گئے, ہے نا. اب حضور آرام فرما رہے, اٹھے سیدھے مصلے پہ نماز پڑھا دیتے. کیسے کیسے؟ کیونکہ جب ہم سوتے ہیں تو ہمارا دل بھی سو جاتا ہے, مگر مصطفیٰ جان رحمت جب سوتے ہیں تو حضور کا دل اللہ کا ذکر کرنے لگتا ہے. اور یہ حضور کا دل کیا کرتا ہے؟ اللہ کا. اب یہاں وضو کے ٹوٹنے کا سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. توجہ کریں, رب تبارک و تعالی حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا کہ کفار مشرکین سے کہیں کل انما انا بشر مثلکم, اور یہاں حضور علیہ السلام سیابا سے فرما ایوکم مثلی, تم میں میری طرح کون ہے, کون ہے تم میں میری طرح. آگے حضور کیا فرماتے, کیوں رکھا سو میں مثال, کس نے کہا تم سے روزہ رکھنے کے لیے؟ میں روزہ رکھ رہا ہوں لیکن میں نے کہا تو نہیں نا, میں نے کہا نہیں روزہ رکھ رہا ہوں, میں نے کہا نہیں, کیوں رکھتے ہو؟ اللہ اکبر. پھر آگے حضور کیا فرماتے ہیں بتائے, کہ میرا رب مجھے کھلاتا ہے, میرا رب مجھے پلاتا ہے. کیسا کھلانا کیسا پلانا, ام المومنین عائشہ صدیقہ کا گھر میں. آپ نے حضور کو نہ کھاتا ہوا دیکھا نہ پیتا ہوا دیکھا, حضور کو نہ کھاتا ہوا دیکھا بولیے نہ پیتا ہوا دیکھا, پر حضور کیا فرماتے ہیں کہ میرا رب مجھے کھلاتا ہے, میرا رب مجھے پلاتا ہے. کیا مانا؟ مطلب کہ حضور کا کھانا پینا بھی ہماری طرح نہیں ہے نا, حضور کا کھانا پینا بھی ہماری طرح نہیں. حضور علیہ السلام ایک جگ میں تشریف لے گئے, پانی ختم ہو گیا, حضور نے فرمایا کہ کہیں سے تھوڑا سا پانی لیا, اور تلاش لے کے بعد لشکر میں ایک لوٹا لے کر کے تھوڑا سا پانی لوٹے میں لا کر کے حضور کی خدمت میں لوٹا پانی پیش کیا گیا, ہزاروں کی تعداد میں صحابہ, ایک لوٹا پانی ایک آدمی کے لیے نہ کافی ہو, ایک لوٹا پانی حضور کی خدمت میں پیش کیا گیا. حضور علیہ السلام نے اس لوٹے میں اپنی انگلیاں ڈالی, کیا ڈالی بولیے؟ انگلیاں, دستے مبارک ڈالا انگلیاں ڈالی, فرمایا کہ ابھی اب اس لوٹے میں جو پانی ہے استعمال کرو, تم وضو کرو, تم وضو کرو, تم پیو وضو کرو, پیو وضو کرو, پیو. ایک سیابی آئے, دو آئے, تین آئے,
سو آئے، دو سو آئے، سب نے وضو کیا، سب نے پانی پی لیا، پورے لشکر نے وضو کیا، پورے لشکر نے پانی پی لیا، پھر لوٹے کو دیکھا گیا تو لوٹا بھرے کا بھرا ہے، لوٹا بھرے کا بھرا ہے. اب مفتی صاحب سے بھی کبھی ایسا کہو، مولانا سے بھی کہو کہ کبھی ایسا کر کے دکھاؤ مولانا. نہیں نا، نہیں نا، توجہ کرے، نہیں ہماری طرح نہیں ہو سکتی، نہیں ہو سکتی. حضور فرماتے ہیں ایو تم مثلی، تم میں میری طرح کون ہے؟ میرا رب مجھے کھلاتا ہے، میرا رب مجھے پلاتا ہے، میرا رب مجھے کھلاتا ہے، میرا رب مجھے پلاتا ہے. صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین حضور کے سامنے بیٹھے ہوئے، اللہ اکبر. یہ امام بخاری کی روایت، امام مسلم کی روایت، اس کے علاوہ بہت سارے محدثین اس روایت کو اپنی اپنی کتابوں میں لاتے ہیں. بڑی لمبی چوڑی فہرست محدثین کی، اس روایت کو امام احمد بن حنبل لاتے ہیں، امام نسائی لاتے ہیں، اور اس کے علاوہ اس روایت کو امام دارمی لاتے ہیں. یہ بڑے محدثین کی پوری فہرست ہے، الگ الگ طرق الگ الگ آسانی سے لاتے ہیں اس روایت کو. الفاظ الگ الگ ہیں، تفصیلات الگ الگ ہیں، مگر سو میں مثال کی بات ہر روایت میں کی گئی. اب آپ غور کیجئے کہ میرا رب مجھے کھلاتا ہے، میرا رب مجھے پلاتا ہے، تم میں میری طرح کون ہے؟ حضرت ابو بکر سامنے بیٹھے ہوئے، حضرت عمر بھی، حضرت عثمان بھی، حضرت علی بھی ہیں، یہ چاروں ہیں نا بیٹھے ہوئے. اب سارے صحابہ ان کے بعد ہی ہیں نا، ان چاروں کے بعد ہی سارے صحابہ. اب اللہ کے حضور فرما رہے ہیں کہ تم میں میری طرح کون ہے؟ حضرت ابو بکر صدیق سے خطاب ہوا نا، فاروق اعظم سے بھی ہوا، عثمان غنی سے بھی ہوا، علی مرتضیٰ سے بھی ہوا. یعنی ابو بکر و عمر و عثمان و علی یا صحابہ، ان میں سے کوئی میری طرح نہیں ہے. غور کرنے کی بات ہے کہ جب ابو بکر و عمر و عثمان و علی حضور کی طرح نہیں ہو سکتے تو یہ 21ویں صدی کا کوئی مولوی یا مولانا حضور کی طرح کیا ہو سکتا ہے؟ سمجھنے کی بات ہے نا، کیا ہو سکتا ہے؟ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کون ہے تم میں میری طرح؟ حضور کا یہ فرمانا اس بات کی دلیل ہے کہ حضور کی طرح کوئی نہیں، حضور کی طرح کوئی نہیں. حضور علیہ السلام نے مورد تصدیق سخت فرما دی کہ میری طرح تم میں کوئی نہیں ہے. اب آئیے اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی شان و اکبر دیکھیں. میں احادیث کی کتابوں کے نام آپ کو بتاتا ہوں، پھر پورا واقعہ سناتا ہوں. اس روایت کو امام بخاری، امام مسلم نے بھی اپنی صحیح میں بیان کیا، امام نسائی نے اپنی سنن میں، اس کے علاوہ اس روایت کو امام ترمذی نے بیان فرمایا، امام دارمی نے بیان فرمایا، بڑی مشہور بڑی معروف. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھا رہے، نماز پڑھا رہے حضور کی امامت میں، صحابہ نماز پڑھ رہے. اب وہ دور ابتدائی اسلام کا دور، صحابہ دین سیکھ رہے تھے، دین ابھی پورا نہیں ہوا تھا. الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، یہ آیت ابھی نازل نہیں ہوئی تھی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھا رہے ہیں، تو پیچھے کی صفوں میں، پیچھے کی صفوں میں صحابہ، بالکل پیچھے صحابہ میں سے کسی نے نماز پڑھتے پڑھتے، نماز کے دوران عمل کثیر کیا. عمل کثیر یعنی عمل کثیر کا مطلب ہے کہ نماز پڑھتے پڑھتے ادھر ادھر دیکھا، یا بات کی، یا کسی سے بات، کسی کے بات کا جواب دیا، یا کچھ گفتگو کی. بالکل پیچھے، آگے حضور ہیں وہ سنائی بھی نہ دے. اب پیچھے، بالکل پیچھے کھڑے ہو کر کے اگر کوئی نماز پڑھتے پڑھتے ایسے کھجاتا رہے، داڑھی کھجا لیا، سر کھجا لیا، اب امام صاحب آگے ہیں تو امام صاحب کو خبر ہوگی؟ نہیں. بولیے نہیں نہ ہوگی، خبر نہیں ہوگی. پیچھے بالکل، امام صاحب آگے، کیا خبر ہوگی، کیا خبر ہوگی؟ اللہ اللہ کے رسول آگے، سارے صحابہ پیچھے کھڑے، بالکل آخر میں، بالکل آخر میں کچھ صحابہ نے نماز کے دوران عمل کثیر کیا، یعنی کھجا لیا یا ادھر ادھر دیکھا. اب حضور آگے، وہ صحابہ سب سے پیچھے،
حضور کو خبر ہونی چاہیے؟ نہیں, کیسے ہوگی؟ حضور تو آگے, وہ صحابہ سب سے پیچھے. حضور نے سلام کیا, سلام پھیر کر کے صحابہ سے خطاب کر رہے ہیں, صحابہ سے خطاب کر رہے ہیں اور ارشاد فرماتے ہیں کہ صحابیوں سنو, اپنی نماز کو مضبوط بنا لو, مکمل بنا لو, نماز ادا کرنے کی طرح نماز ادا کرو. تم میں میرے پیچھے نماز میں کھڑے ہونے والے نماز میں ادھر ادھر دیکھتے ہیں, عمل کثیر کرتے ہیں, یہ مت سمجھو کہ میں آگے ہوں تو صرف آگے دیکھتا ہوں, میں آگے ہوں تو صرف آگے دیکھتا ہوں. میرے رب کا مجھ پر اتنا بڑا فضل ہے کہ جیسے میں آگے دیکھتا ہوں ویسے میں پیچھے بھی دیکھتا ہوں. پیچھے والی سب کے بارے میں کیا فرماتے ہیں کہ سنو, میں یہاں زمین پر چٹائی پہ بیٹھا ہوں, زمین پر چٹائی پہ بیٹھا ہوں, وہاں عرش پر, وہاں عرش پر. عرش کتنی دور ہے یہ کوئی نام کر کے بتا دے. عرش پر, عرش پر اگر کوئی فرشتہ چلتا پھرتا ہے, چلتا پھرتا ہے, تو میں یہاں بیٹھ کر کے اس کے قدموں کی آہٹ سن لیتا ہوں, اس کے قدموں کی آہٹ کو سن لیتا ہوں. توجہ کرے, اس کے قدموں کی آہٹ سن لیتا ہوں. اللہ اکبر. اب ایسے رسول کو اپنی طرح کہنا یہ جہالت, گمرہی, بے دینی, بدعقیدگی, نہیں تو اور کیا ہے؟ بدعقیدگی نہیں تو اور. اللہ اکبر. حضور علیہ السلام کے جسم اقدس کو بھی ظاہری طور پر حضور کا جو پیکر پشری ہے وہ پیکر پشری بھی ایسا شاندار, میں نے اس سے پہلے بھی عرض کیا ہے, حضور کا جو پیکر پشری ہے, پیکر پشری جو ہماری طرح حضور نظر آتے ہیں نا, طرح کہیں نظر آتے ہیں, وہ ایسا شاندار کہ حضور علیہ السلام کا پیکر بشری کی شان ایسی ہے, پیکر بشری کی شان کہ حضور علیہ السلام کے پیکر بشری کی ابتدا عالم نورانیت کی انتہا ہے. اسے سمجھنے کے لیے بہت غور کرنا پڑے گا. عالم نورانیت کی انتہا حضور کے پیکر بشری کی ابتدا. اللہ اکبر. تو یہ میں مزید ان شاء اللہ تعالیٰ ابھی گفتگو مکمل طور پر نہیں ہوئی, مزید عرض کروں گا ان شاء اللہ آپ سے. کچھ باتیں ہیں گزشتہ آئندہ جمعہ ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کو کچھ سناؤں گا, مزید اس میں کچھ اور روایتیں آپ کے سامنے پیش کروں گا. بتانا مقصود یہی ہے کہ یہ شرک اور بدعت کے فتوے لگانا یا اس طرح کی فکر کرنا کہ یہ میلاد النبی اور یہ کیا کہتے ہیں کہ وفات النبی کی بات کرنا, یہ ساری چیزیں حضور کے بارے میں بدگمانی کرنا, حضور کے بارے میں منفی نگیٹو سوچ لانا, یہ اس لیے پیدا ہوئی, اس کے جو اسباب و علل ہیں اس میں ایک یہ بھی معاذ اللہ استغفر اللہ کہ حضور کے بارے میں مولویوں نے بار بار بتایا کہ وہ بھی ہماری طرح سے, ہماری طرح سے, ہماری طرح سے, ہماری طرح نہیں تھے. میں تو ان جاہلوں سے کہنا چاہوں گا کہ حضور کی طرح ہونے کی بات تو بہت بڑی بات ہے, تم حضور کے غلاموں کے غلاموں کے غلاموں کے غلاموں کے غلاموں کی بھی طرح نہیں ہو. حضور کی طرح ہونے کا بولیے سوال ہی نہیں پیدا, سوال ہی نہیں پیدا. ان شاء اللہ مزید میں